अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी राइटर हस्मरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ कक मोया की 12 एपिसोड। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें और बेल आइकन भी दबा लिया करें, लाइक और कमेंट भी किया करें और व्यूज़ भी दिया करें। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ, लेट्स स्टार्ट। जिम जाकर साहिल से सारी तफसील सुने आहोन के अंग अंग तक सही मानों में करार उतरा। और भी इन दो जैसे मसल्स बनाने के शौकीन इस वक्त जिम में वर्कआउट करने में मसरूफ थे। आपू को तो आप इतना जानते नहीं, लेकिन मैं जानता हूँ बड़ी। वो भले जान का अजाब हों पर घर में ना हो तो वीरानगी छा जाती है। वैसे अब शादी के बाद छोटी हवेली में ही रहेंगे ना। अबीर चौधरी तो अहमद नगर छोड़ने वाली नहीं है। साहिल ने वेट लिफ्टिंग करने के दौरान हैंडी टॉवल से चेहरा रगड़ते आहोन से पूछा, जो अब गुलाब की तरह खिला हुआ था। जनाब के चेहरे की सर्द महरी को शगुफ्तगी भरे लम्स ने खुद में जम कर लिया। वो जहाँ मर्जी रहे, नो प्रॉब्लम। मम्मी बाबा तो वैसे भी अकेले बहुत खुश रहते हैं। मुझे नहीं लगता वो भीड़ को शहर अपने साथ रहने पर फोर्स करेंगे। हाँ, मे भी वीकेंड पर दोनों बहू की डिमांड करें। आहोन ने दोस्ताना अंदाज में मम्मी बाबा की जॉब्स और रूटीन के बारे अंदाज़ा लगाते बताया। तो साहिल मुस्कुराकर वेट नीचे रखता बोतल से पानी का सिप लिए आहोन के रूबरू आ रुका, जो मिरर में अपनी बाजू के मसल्स देखता खुद पर सिताइशी नजरें जमाए खड़ा हुआ भी पहाड़ सा घुमा दे रहा था। फिर चेहरे पर नमी मजीद नादीदा हिद्दत नमूदार करने का बायस थी। हाँ, आप लोग एक पोता पोती देकर निपटा दीजिएगा दोनों को, और फिर मजे से यहाँ आकर अपने अपने काम करिएगा। साहिल ने कुछ ज्यादा ही स्पीड पकड़ी तो आहोन इसे हशमगी नजरों में लिए तकने लगा। ब्रेक कहाँ है तुम्हारी ताकि मैं दबाऊं? आहोन के क्यूट जवाब पर साहिल हंसा और जनाब के कंधे के गिर्द बाजू खुमाइल की। चले अब मुझे तो बता दें कि आपको पहली नज़र का प्यार हो गया है चमचड़िक से। मैं तो आपका अच्छे वाला बटी हूँ। साहिल की शरारत भरे इस्तफसार पर आहोन दुगना महसूस मुस्कुराया। प्यार ये क्या चीज़ है? आहोन के उल्टे सवाल पर साहिल का रोशन चेहरा उतरा, गाल फुला लिए। मतलब फिर क्यों रिश्ता बेचा आपने? साहिल को सदमे में देखे आहोन ने इसे शानों से थामते झंझोड़ा। बस पास चाहिए वो मुझे अपने, इसलिए अब ये बात खुद तक रखना, खबरदार अपनी बाजों तक इरसाल की। आहुन ने इतराफ के साथ धमकी भी लगा दी, पर दोनों हसीन तर्ज से हंसकर बाकी वर्कआउट करते लौंडों को ऐवी शक में डाल रहे थे कि इनको कौन सा लतीफ़ा याद आ रहा है। खैर आधे घंटे तक दोनों वापस पहुंचे तो दोनों हवेलियों के एक ही एंट्रेंस से गुजरते ही दोनों की नज़र आगे खड़ी बीर पर पड़ी। इंसानों वाले काम हैं तुम्हारे। आधी रात कौन जिम करता है? फैल फैल कर जॉन सीना बनते जा रहे हो। पहले वो तुम्हें अपनी बंद अकल के सबब लिफ्ट नहीं करवाती सजल, कुछ टाइम बाद तुम्हारे जुस्से के सबब दूर भागेगी। कहीं तुम्हारे तले दबी तो दूसरी सांस नहीं ले पाएगी। वो 2 रुपए की जान वाली। अभी ने एंट्रेंस पर ही खड़े आड़े हाथों दोनों को लिया। ये डांट दरअसल साहिल के से ज्यादा हून को दी जा रही थी, क्योंकि बाजू के मसल्स उसके भी हाफ स्लीव शर्ट से झांक रहे थे। आपू जान, इसे फैलना नहीं कहते, फिजिकली ग्रूम होना कहते हैं। जवानी आ रही है आपके भाई पर, और आप क्या जाने इस तरह की बॉडी पर लड़कियां मरती हैं, बंदर क्या जाने। साहिल ने आहून के पीछे से पैर मारने पर बरवक्त नाजेबा मिसाल का कत्ल करे मुंह में दाब ली। और यहाँ अबीर का इशारा आहून की तरफ था, जो बड़े गरूर से आंखें घुमा चुका था। इधर जवानी कब की आ चुकी है और डलने के प्रोसेस में है। बस जल्दी से इनको इनकी वाली मिल जाए। वैसे भी जैसी इनकी लुक्स हैं, हाँ आती जाती इन पर मरती होगी। साहिल ने मुस्कुराहट दबाते नायाब इन्फॉर्मेशन दी, और आहून खींच कर लगा न दे तभी रिश्वत की तराहर में तारीफ भी ठोक दी। मैं तो नहीं मरती। अबीर ने बाजू सीने पर लपेटे तकरार की। आहून ने गहरी नजर अबीर की ग्रे आंखों पर जमाई। आप किस पर मरती हैं? अब की बार आहून अपने इल्म में इजाफे को बोला, जो सरासर इसलिए था कि हम भी पड़े हैं राहों में, हमसे भी बोलिए न जहान। आपसे बात की किसी ने? अबीर को सख्त तपा देके साहिल ने भागना ही मुनासिब समझा। प्लीज़ आप मेरे हिस्से की डांट सुन लें, मुझे सख्त नींद आ रही है। साहिल फौरन से आहोन साहब को प्राइवेसी अनायत किए भाग निकला। इनकार पर बड़ी खुशी हो रही है। ऑफकोर्स टार्चर से जो जान छूटी। अबीर को उसका इतनी जल्दी नॉर्मल होना चुभा, जिसके चेहरे पर कुछ कबल पहले वाला सदमा ढूंढने से भी न मिल रहा था। बिल्कुल मर जाता बड़ी जवानी में। थैंक यू मुझे बचाने के लिए। आपके इस इनकार का ताउम्र एहसानमंद रहूंगा। अब बारी आहून की थी इस लड़की को जलाकर खाकस्तर करने की, और पहली चिंगारी ही आग भड़काने का मौजिब बन गई। लेकिन अबीर ने आंखें फेर लीं, क्योंकि इसे देखना खतरे से हाली न था। आपने बताया नहीं आप किस पर मरती हैं अबीर साहिबा? आहून ने अपना सवाल रूबरू होते दोहराया तो वो 2 कदम इससे दूर हटी। तुम पर नहीं मरती। बौखलाहट में यही जवाब बन पाया, पर जैसे आहून मुस्कुराया, सनसनाहट सी अबीर के तन मन में उतरी।
اوپر سے وہ انگوٹھی والا ہاتھ بھی چھپانے کی کوشش میں تھی، پر آہون کی عقابی نظریں سامنے والی کا پوسٹ مارٹم کر رہی تھی تو ہاتھ پر سے کیسے چوک جاتی۔ میں مر جاؤں پھر آپ پر۔ وہ 2 قدم ابیر کے مزید قریب ہوا کہ ابیر گھبرا کر پھر لڑکھڑا کر دور ہوئی۔ غصہ اس شخص کے اس درجہ بے تکلف ہونے پر آیا۔ شٹ اپ! بڑبڑانے کے سنگ وہ گوری بھی۔ میک می اف یو کین۔ مجھے اچھے سے چپ کروانے کا حق چاہتی ہیں آپ، ہے نا؟ آہون کی لفظی گستاخی پر وہ سرخ ببول ہوئی۔ حد میں رہیں اپنی۔ ابیر نے پسا چلانے کی کوشش کی ہی تبھی آہون نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے اپنے چہرے کے قریب کیا اور اس کی انگلی میں سجی خوبصورت سی 1 ڈائمنڈ کی گولڈ رنگ مسرور ہوتے دیکھی۔ یہ رنگ آپ کی فنگر سے اترنی نہیں چاہیے ابیر چودھری، ورنہ کوئی قبر میں اتر جائے گا اور قصور آپ کا ہوگا، اوکے؟ یہ آدمی جان لینے کے در پر اترا تھا۔ اس کے الفاظ اور لہجے میں تیرتی تنبیہ کسی کا تنفس بگاڑ چکی تھی۔ مطلب تم جان گئے؟ ابیر بولتے سمے ہکلا سی گئی، آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں اور لب لرز گئے۔ شکر کرو جلد جان گیا، ورنہ ممکن ہے تم کسی سے تعزیت کر رہی ہوتی اس وقت۔ وہ لہجے سے شدت چھلکاتے بول کم، دھمکا اور دہلا زیادہ رہا تھا۔ لیو مائی ہینڈ! ابیر نے اپنا ہاتھ چھڑواتے اس آدمی کا خواہاں مسلط ہوتا استحقاق جھٹکا۔ میں نے یہ رنگ صرف تمہاری امی کے مجبور کرنے پر پہنی ہے۔ ٹارچر والے الفاظ میرے دماغ میں آخری سانس تک درج رہیں گے۔ وہ اسے جتانا چاہتی تھی کہ وہ اس کے لیے اب بھی میسر نہیں ہوئی، اور وہ میری ہے۔ ان الفاظ کے بارے میں کیا کہو گی؟ کیا یہ تمہارے دل پر درج ہونے کے لائق نہیں ہے؟ وہ بھی سرد و سپاٹ ہوا، چہرے پر سنگلا چٹانوں سی سختی در آئی ابیر کے مسلسل روڈ ہونے پر۔ وہ میں نے سنے ہی نہیں تھے۔ ابیر نے بے نیازی سے کندھے چکتے منہ پھیرا تو وہ اس کے عقب کی جانب قریب آیا۔ ابیر کو لگا وہ ہل بھی نہ سکے گی۔ اس شخص کی حرارت چھوڑتے سینے کی حدت ابیر کی پشت کو چھوتی محسوس ہوئی۔ تم میری ہو اب؟ وہ اس کی جذباتیت برے جملے پر روحان سی ہو کر اس کی طرف پلٹی، لیکن مقابل کی آنکھوں کا خمار سنبھلنے میں مدد دے گیا۔ گرانے والا انتقام بھی ہو سکتا ہے، یا شاید تم ہجر کا بدلہ لینا چاہتے ہو۔ 1-2 ہفتے میں زہر سے امرت کیسے لگ سکتی ہوں؟ وہ ہنوز بے یقین تھی۔ وہ مبہم سا مسکرایا، مغرور سا اچھا لگتا تھا۔ جب سنجیدہ ہو کر ماتھے پر شکنیں ڈال کر گھورتا تھا تو جان لیوا لگتا تھا، جیسے میں تمہیں لگا زہر سے امرت، اور میں بہت منہ پھٹ ہوں پر یہ انتقام والی بدتمیزی حرام سمجھتا ہوں۔ یقین کرنا ہے تو کر سکتی ہو۔ وہ اسے فری ہینڈ چھوڑ کر بھی تو غضب ہی ڈھا گیا۔ اتنے اچھے بھی مت بنے، لڑاکو کہیں گے، جائیں۔ ابیر نے واپس تمیز کا دامن تھامے آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں۔ وہ جاتے جاتے رکا تو ابیر کا دل بھی تھما۔ کین آئی فیل یور ہینڈ اینڈ فنگرز اگین؟ ہوگر اٹس سو ایڈکٹیو۔ آہون کے ہاتھ پھیلانے پر ابیر نے ایک نظر اس کی آنکھوں میں دیکھا اور ایک چوڑی کھلی ہتھیلی پر جہاں وہ اس کے ہاتھ کو اپنے مضبوط اور خوبصورت ہاتھ میں مقید چاہتا تھا۔ سادہ سی خواہش ہو کر بھی وہ ابیر کے دل سے چھیڑخانی کر گزری۔ نو، کس خوشی میں پھیل رہے ہیں؟ وہ سخت برہمی سے گوری۔ انگیج ہونے کی خوشی میں؟ وہ اتنا کھلا ڈلا ہوگا یہ ابیر نے ہرگز نہیں سوچا تھا۔ تبھی تو شوق تھی، آگے کے لیے تو اسے خوف لاحق ہو گئے تھے۔ مجھے ایسی کوئی خوشی نہیں ہے۔ یو آر نتھنگ فار می۔ ابیر نے جان چھڑوانے کو جھوٹ گھڑا تاکہ اس آدمی سے نجات ملے۔ ہاں، تمہاری آنکھیں خوشی کا بتا رہی ہیں، یہ بھی کہ آئی ایم ایوری تھنگ فار یو۔ میں بھی جلد تم اپنا ہاتھ خود میری طرف بڑھا دو، ہاتھ کے بجائے پوری کی پوری ہی میری طرف آ جاؤ، انتظار رہے گا۔ وہ اپنی شخصیت کا رعب اور قبل از وقت ہی استحقاق جاڑتا وہاں سے مزید کچھ سنے نکل لیا، پر اب کمبخت ابیر چودھری کے دل سے نکلتا یہ ناممکن ہو چکا تھا۔ وہ اپنے ہاتھ کو ہی مبہوت ہوئے تکتی رہ گئی، جس پر اب بھی اس کے ہاتھ کا گرم لمس تھا، اور سرد سی فضا میں گلی اس کی کلون اور پسینے کی ملی جلی خوشبو جو چاہ کر بھی ابیر کو بری نہ لگ سکی۔ سجل، میری شرٹ پریس کر دو۔ سجل نیند میں دھت ہونے ہی والی تھی جب بوا اور سجل کے کمبائن روم میں گھستے ساحل نے فرمائش کی۔ بوا بھی قرآن پاک پڑھنے میں مشغول تھی۔ سجل کے جان بوجھ کر مزید سست ہو کر لیٹنے پر ساحل نے اسے مایوسی سے دیکھا۔ میں کر دیتی ہوں پتر۔ اس سے پہلے بوا خود اٹھتی، سجل کو شرم آئی۔ اچھا نہ اٹھ رہی، آپ کو رات کے اس وقت کون سی میٹنگ پر جانا ہے؟ بندہ رات تو پوٹلی سے نکال کر چونٹوں والے کپڑے بھی پہن لیتا ہے، کون سا کسی نے دیکھنے ہوتے ہیں؟ سجل نے بڑبڑاہٹ دیتے احسان کیا اور شرٹ لیے کمرے سے نکلی۔ ساحل بھی پیچھے ہی چل دیا۔ کیا پتہ رات خواب میں تمہارے ساتھ میری اسپیشل نائٹ ہو۔ استری سٹینڈ کے پاس رک کے سجل نے اس کی بلیک شرٹ پھیلاتے استری آن کی، جبکہ سرگوشی میں ہلکورے لیتی شرارت پر مذاق اڑاتی ہنسی۔ میں دے ہی نہ دوں آپ کو کچھ اسپیشل؟ وہ ہرگز سنجیدہ نہ تھی،
साहिल भी आयरन स्टैंड से लगकर निकम्मों की तरह शर्ट से उलझती सजल को निहारने लगा। तुम बस अपना नाम दे दो मुझे, वो मोहब्बत से बोला। सजल ने मुस्कुराकर सर झटका। छोड़ें, ये बताएं आपकी हर शर्ट डार्क कलर की क्यों होती है? वो ऐसी बातों से परहेज बरत रही थी, लेकिन साहिल ने जब से निकाह का सुना वो अपने दिल की खुशी बयां नहीं कर पा रहा था। क्योंकि लाइट में तुम सूट करोगी मुझे। इस पर सजल ने उसकी तरफ देखा और इन आंखों में मिठास सरायत होती हुई महसूस हुई। क्या ये फ्लर्ट था साहिल जी? वो छुई मुई हुए बोली, गालों तक मुस्कुराहट का लम्स अटका था। नहीं तो हकीकत थी। अगर वाकई हफ्ते बाद निकाह हो गया तो सब बदल जाएगा। तुम खुश रहोगी मेरे साथ। इस बार साहिल के अंदाज से बेताबी छलकी। क्या पता, मुझे खुश करना इतना आसान नहीं जनाब। वो उसकी शर्ट को अभी तक 5% भी प्रेस ना कर पाई थी। और अगर मैं तुम्हें खुश ना कर सका तो क्या करोगी? साहिल ने इस बार संजीदगी से पूछा। किसी और को ढूंढूंगी जो मुझे खुश कर सकने की एबिलिटी रखता हो। सजल ने यह सिर्फ साहिल को टीज करने को कहा, लेकिन वो दहल उठा। देयर विल नेवर बी एनीवन एल्स सजल। वो सरासर धमका रहा था। सजल ने स्त्री खड़ी करते दिलचस्पी से साहिल शमशेर की आंखों में आंखें गाड़ी। और अगर मैं दूसरा इंतखाब करूं? वो हद जानने पर बज़िद थी। अगर तुम कभी किसी दूसरे इंसान का इंतखाब करती हो तो यकीनी बनाना कि तुम मुझे पहले मारो, क्योंकि इससे पहले कि मैं तुम्हें जाने दूं, अपनी और तुम्हारी दुनिया ही खत्म कर दूंगा। सजल की आंखों की हरकत करती पुतलियां थमी। आप रोमांटिक नॉवल के जुनूनी हीरो सा बिहेव कर रहे हैं, बट यू लुक क्यूट। वो हंसकर वापस प्रेस करने लगी जब साहिल ने इसके हाथ से स्त्री छुड़वाई और बाजू से पकड़कर टेबल से परे किया। मैं कहीं से भी क्यूट नहीं हूँ, हल्का मत लेना। और मेहरबानी तुम्हारी, इससे अच्छा है मैं खुद प्रेस कर लूँ। तुम मेरी नींद मारने के बाद ही प्रेस करके दोगी, वो भी अगले जन्म। भौहड़ लड़की, एक शर्ट प्रेस नहीं होती, मोहब्बत के हाँ करेगी। साहिल की तानों की बमबारी करते सुलग सुलग कर खुद खुद ही शर्ट प्रेस करनी शुरू की। और तभी सजल का गुदगुदाता चेहरा किसी शरारत का तर्जुमान लगा। तभी वो उसके कान की तरफ पैरों के तलवे उठाए झुकी। मेरी पूरी दुनिया आप हैं, सो प्लीज़ मेरी दुनिया को कुछ नहीं कहना, वरना बहुत मारूंगी अपने हड्डियों वाले मुक्कों से। और ये मोहब्बत नहीं होती मुझसे, मैं लाड दिल भरकर उठाऊंगी आपसे। सजल कहकर रुकी नहीं, फौरन दुपट्टे का पल्लू मुंह में दबाती हीरोइंस की तरह शर्माती ठोकरें खाकर बमुश्किल दीवार से बचने से बचती भागी। जबकि साहिल को दिल जैसे सख्ता हो गया। फिजाओं में खुशबुएं घुल गईं, लेकिन फिर इन्हीं खुशबुओं में जब जले की बदबू मिली तब साहिल उछला। पर अब चिड़ियां चुग गईं खेत वाला हिसाब था, क्योंकि शर्ट पर बहुत खूबसूरती से आयरन ने सुराख कर दिया था। भैंस की आंख, इससे अच्छा था इसी से प्रेस करवा लेता सस्ती शबनम से। मेरी 5,000 की शर्ट, उफ। साहिल का दिल किया इधर ही बैठकर रोने लगे। एक बार भी अभी शर्ट नहीं पहनी थी और हो गई महबूबा की अदाओं पर कुर्बान। ऊपर से हलाल कमाई का रुपया भी ज़ाया हो तो हार्ट अटैक दे जाता है। ये तो 5,000 थे भाई। अगली सुबह सहरी के बाद ही आहुन ने अम्मी बाबा की नौटंकी बेनकाब करते साथ हिजर मंसूर को भी छोटे छोटे यके बाद दीगरे अटैक दे दिए। तीनों नफूस मुंह खोले आहोन की औरतों की तरह चलती जुबान देख और सुन रहे थे। मतलब क्या बात है आप दो की, पराई औलाद को करार देने को अपनी औलाद का मेंटल डिसऑर्डर करने चले थे। और तू हिजर नादीदे शख्स, अब मेरे सामने मेरी मंगेतर का नाम लिया ना तो बड़ी जवानी में सारे दांत तोड़कर हाथ में थमा दूंगा। फिर फिरता रही बतीसी ले लेकर। अब आप तीनों सुन लें, अगले हफ्ते मेरा और अबीर का निकाह चाहिए मुझे। अगर आप लोग नहीं करवा सकते तो अमन जिब्राइल की कुव्वत बाजू ही काफ़ी है। उठाकर ले जाऊंगा उसे और फिर आप दुनिया और बरादरी को जवाब देते रहिएगा। आहून का पारा चढ़ा था, ऊपर से गूं गूं पीछे रोजे का सायरन बैकग्राउंड म्यूजिक का काम दे रहा था। फिर सोने पर सुहागा हिजर के मुंह से बार बार निकलती हैं, रिदम की कमी पूरी कर रही थी। कमीना, जैसे ही मैंने उसके बारे बात की कब्जा माफिया बनकर झपट पड़ा उस पर। आनी अंकल, आप समझा लें अपनी तरसी औलाद को कि अबीर तक पहुंचने के लिए इसे मेरी कसरती लाश से गुजरना होगा। हिजर भी सीना ताने मैदान में आया। अब सिचुएशन ये थी कि मेहर और हिशाम रेफरी बन चुके थे। तू मर सही, लाश बन शाबाश, मैं गुजरने बल्कि नाच नाच कर टापने को तैयार हूँ। आहून ने भी बाकायदा से पकड़कर झुला डाला। मेहर और हिशाम के साथ साथ थोड़े दांत हिजर के भी निकले। कितना डैश आदमी है तू, यार को लाश बनाने पर तो लाए। तुझे तुझे पैदा करने से पहले काश ये दोस्ती मेरी कोख में ही मर जाती। हिजर ने भी सोफे का कुशन उठाकर दो कस के फेंके। जबकि महर की स्लिप हंसी किसी और ने नोटिस की हो या नहीं, हशाम साहब जरूर थम गए।
تبھی تو ذرا مہر کی گال تک جھکتے پیار کر کے انہیں بھی سرخرو کر کے رکھ دیا۔ مہر نے ٹہوکا بھی مارا، پر کرنل صاحب اسی ہنسی پر تو ہمیشہ لوٹے تھے جو مہر اب اپنے اندر چھپا چکی تھی۔ ہزر اور راہون اپنی لڑائی بھولے ان کپل کا آنکھ مٹکا دیکھے اپنا اپنا سر پیٹ گئے۔ چل یار بعد میں لڑیں گے، ادھر طوطا مینا شروع ہو گیا ہے، خدا خیر کرے، ہزر نے ہی شرارت سے کہا، جس پر اب ایک کوشچن مہر نے ہزر کو مارا۔ بیٹا تو دیکھنا میں ابیر کو تیرے خلاف کیسے کرتا ہوں۔ آخر کار ہزر نے پھر سے ٹھنڈے ہوتے آہون کو دیکھتے باہم لڑائی کو بھڑکا دیا۔ آہون نے اس کی گردن دبوچے لہرایا، جا جس مرضی طریقے سے ورگلا اسے، خلاف کر میرے ابیر کو، تو اگر اسے ورگلانے میں کامیاب ہو گیا نا تو زبان دیتا ہوں ابیر کو چھوڑ دوں گا۔ اب لگی تھی ڈنکے کی شرط۔ ایک لمحہ تو آہون کے یقین پر ہزر، مہر اور حشام بھی تھم گئے۔ میری جان کیا یہ بہت بڑی بات نہیں کہہ دی تم نے؟ مہر کا دل صدمے سے لرزا۔ آنی اب چھڑ دیں بس، اس پھنے ہان کو میں بتاتا ہوں کہ ہزر شے کیا ہے۔ بیٹا 2 دن میں سے تیرے خلاف کروں گا، پھر تو اسے چھوڑے گا بھی اور میرے لیے منائے گا بھی، کر وعدہ۔ ہزر نے فوراً سے پنجہ لڑانے کو ہاتھ آگے کیا۔ آہون نے بنا سوچے زج کرتی مسکراہٹ کے سنگ وعدہ تک کر لیا۔ وہ تین حیران پر حیران ہو رہے تھے۔ وعدہ؟ اگر وہ میری ہوئی تو کوئی کتنا مرضی سے ورگلا لے وہ میری ہی رہے گی۔ لگ جا آج سے ہی کام پر، پھر نہ کہنا تجھے موقع نہیں دیا تھا۔ آہون نے سر کڑاتے بڑے مان سے کہا، اور اب پتہ نہیں اس یقین کے چکر میں کون سی قیامت آنے کو تھی۔ ہر 10 بجے اٹھتے ہی ہزر نے ابیر کو ورگلانے کا مشن شروع کرتے، ذرا ہاٹ کلاسی سی مناسب اور شریفانہ ڈریسنگ کرتے، پرفیوم بھی انسانوں والی چھڑکی، اور ابیر کے آفس روانہ ہوا، جو آج بھی کسانوں کے ہمراہ زمینوں میں تھی اور نئی سبزیوں کے بیج لگائے جا رہے تھے۔ جیسے ہی ہزر ابیر کے آفس پہنچا، کسی نسوانی وجود سے بری طرح پٹھا، اور تبھی اس لڑکی کے مرمری ہاتھوں میں پکڑے گئے سوپ کا باؤل بھی ہزر کے ہاتھ پر چھلک گیا۔ مناہل کے بابا جمیل صاحب دمے کے سبب روزے نہیں رکھ رہے تھے، تبھی مناہل ان کے لیے مٹن اور سبزیوں کا سوپ بنائے یہیں دینے آتی تھی، اور اب ٹکرانے کے سبب وہ گرم سوپ ہزر کے ہاتھ پر گرا۔ تبھی مناہل کے ہاتھ سے باؤل چھوٹ کر زمین پر گرا اور وہ بے اختیار اس کے سرخ ہوتے ہاتھ کو پکڑ گئی۔ ہزر کی جلن پر ہونٹوں سے نکلتی سی یکدم آہ میں بدلی، کیونکہ وہ لڑکی اس قدر پیاری تھی کہ اسے دیکھتے آنکھیں ٹھنڈی ہوتی۔ تو جب اس نے چھوا کیسے ممکن تھا ہزر منصور کا ہاتھ تپش کی زد میں رہتا۔ مجھے معاف کر دیں پلیز، میں نے جان بوجھ کر نہیں گرایا۔ اف آپ کا پورا ہاتھ جل گیا، پلیز آپ ادھر بیٹھے، میں 8 منٹ لگاتی ہوں اس پر ابھی۔ مناہل کے ہاتھ پیر پھولے دیکھے ہزر مسکراہٹ دباتا اس کے بٹھانے پر فوراً بیٹھا۔ جو 2 منٹ بھاگ دوڑ کرے وہیں ابیر کے آفس کے کیبنٹ سے مطلوبہ آئنٹمنٹ نکال لاتی، اپنا سر سے ڈلکا آنچل سنبھالنے میں ہلکان ہوتی، تب تھم گئی جب ہزر نے اس کا سرکتا دوپٹہ پکڑ کر اس کے سر پر کروایا۔ اٹس اوکے، میں بھی جلدی میں تھا۔ بائی دا وے آپ کے ٹھنڈے ہاتھ کافی سکون دے چکے ہیں۔ اس میٹھی سی لڑکی کا نام جان سکتا ہوں؟ ہیزر صاحب تو مناہل کے حسن کے آگے ہی ڈیر تھے۔ ابیر کو ورگلانے آیا ہے یہ تو بھول ہی چکا تھا۔ ایک اجنبی سے ایسے الفاظ سن کر وہ سراسر ڈر گئی۔ یہ لیں آپ خود لگا لیں، لیکن مجھ سے ایسے بات نہیں کریں۔ مناہل ڈر کر اٹھتی دروازے کی طرف بڑھی، جب وہ آئنٹمنٹ میز پر اچھالے اٹھ کر پیچھے ہی لپکا۔ کھا تھوڑی جاؤں گا کپ کیک؟ ہزر کا بہکا انداز مناہل کی ٹانگیں کپ کپا گیا۔ کپ کیک کون؟ مناہل باقاعدہ سہم کر ہکلائی۔ تم اور کون؟ آئی لو کپ کیکس۔ تم بھی ویسی ہی ہو، ٹھنڈی میٹھی اور کریمی۔ بتاؤ کون ہو، کہاں سے اس میلے کچیلے گاؤں میں آ گئی؟ تم پری ہو نا؟ ہزر کی باتیں مناہل کا دماغ شارٹ کر گئی، تبھی تو بے اختیار ہاتھ اٹھ گیا۔ ہزر نے اپنی پیاری گال پر ڈائریکٹ چانٹے کی امید تو بالکل نہ کی تھی۔ منحوس کمینے، پتہ نہیں گاؤں میں بنگی اور نشری کہاں سے آ گئے اتنے۔ دوبارہ مجھے گندی نظر سے دیکھا بھی نا تو گرم سوپ والے دیچکے میں منہ ڈبوؤں گی، پھر کھاتے رہنا گرما گرم گوتے۔ جاہل بہکا مراسی، مناہل نے دھکیل کر پرے کیا اور راستے میں گرا باؤل اٹھاتی بنا پیچھے مڑے بھاگ گئی، جبکہ مراسی پر ہزر نے وہیں بال مرر میں اپنی حسین صورت دیکھی۔ توبہ توبہ اندھی کہیں کی، پر یار اس کے ہاتھوں کا ٹچ، مر جاواں مٹ جاواں، شرم کر ہزر، رمضان ہے۔ او تیری خیر، جس کام سے آیا تھا وہ تو بیچ میں رہ گیا۔ چل کر ذرا آگ بھڑکاؤں، جو میرا فیوریٹ کام، اس پھلجڑی کو بعد میں دیکھوں گا۔ ہزر نے اپنے جلے ہاتھ پر پھونک مارتے فوراً سے زہریلی مسکراہٹ دیتے آفس سے قدم نکالے، اور اب ہزر کے دوسرے گال کے سیکے جانے کا بھی وقت آ گیا تھا، اور وہ کارنامہ یقیناً ہزر کی بکواس سننے کے بعد ابیر چودھری سر انجام دینے والی تھی۔ لگ یہی رہا تھا کہ ایک بار پھر اکھاڑے کے باہر اکھاڑا جمنے والا ہے، تو بھئی آج چھوٹی کس کا گلہ نہ کریں۔
آج مزیدار تبصرہ کریں، بس تینوں ڈائلاگ ضرور بتائیں اور چینل بھی لازمی سبسکرائب کیا کریں۔ پڑھ کے چھوٹا سا کمنٹ بھی کرنا ہوتا ہے جناب، آپ پڑھ کر سو ہی جاتے ہیں۔ تو ملتے ہیں ایک اسپیشل ایپیسوڈ 13 میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ یعنی ناول بہت جلد سمیٹا جانے والا ہے، سب کچھ جلدی جلدی ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو پیارا سا تبصرہ ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ آپ کو ہر نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ٹائم پر مل جایا کرے۔ تو بائے بائے۔